جی میں سن رائز ٹوڈے ڈیجیٹل کا بہت مشکور ہوں کہ وہ یہاں ہمارے پاس آئیں اور ہمارا انٹرویو کر رہے ہیں. تو میرا نام ڈاکٹر ضیاء الحق ہے, میں ضلع دیر اپر سے میرا تعلق ہے, سید خاندان سے ہوں, میرے والد صاحب فارسٹ آفیسر تھے اور میں میڈیکل گریجویٹ ہوں. پھر میں ماسٹر کیا پبلک ہیلتھ میں, پھر میں وہاں پہ ڈبلیو ایچ او یو این کے ساتھ کام کیا, کچھ گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ کے ساتھ کام کیا. اس کے بعد اسکالرشپ مجھے ملی تو میں اس کے اوپر وہ حکومت کی طرف سے پی ایچ ڈی کرنے گیا فیلڈ آف پبلک ہیلتھ میں یونیورسٹی آف گلاسگو میں, وہاں پہ رہا. اس کے بعد فیلوشپ کی رائل کالج سے, اور یہاں پہ ایف سی پی ایس کالج فزیشین والوں نے مجھے ایف سی پی ایس ان کمیونٹی میڈیسن دیا. تو جو شعبہ میرا ہے وہ ڈاکٹری کے بعد جو ہے وہ پبلک ہیلتھ میرا شعبہ ہے, اور میں اس وقت کوئی میری 44 سال عمر ہے, تو میں ینگ وی سیز میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ شمار ہوتا ہے ابھی, تو اور بھی اس ایج میں آ رہے ہیں الحمدللہ, لیکن میں شاید اس میں سے لاٹ میں سی ہوں جو کہ نسبتاً ایج میں کم ہے. اور یہ بہت بڑی رسپانسبلٹی جو ہے وہ ہمیں دی گئی ہے خیبر میڈیکل یونیورسٹی کی طرف سے. خیبر میڈیکل یونیورسٹی جی 2007 میں پروونشل ایکٹ کے اس کے بعد وجود میں آئی. اس سے پہلے جو ہمارے میڈیکل کے جتنی بھی ڈگریز ہوتی تھی وہ پشاور یونیورسٹی دیتی تھی. اس کے بعد حکومت نے کہا کہ نہیں, ہم ٹیکنیکل یونیورسٹیز ہے اس کو الگ بنائیں گے. تو میڈیکل یونیورسٹیز بنائی, انجینئرنگ بنائی اور ایگریکلچر کی یونیورسٹی بنائی. تو خیبر میڈیکل یونیورسٹی جب بنی تو اس وقت ہمارے پاس کوئی 3 میڈیکل کالج تھے, خیبر میڈیکل کالج, ایوب اور گرل میڈیکل کالج. اس کے بعد آج الحمدللہ پھر حکومت کے ساتھ مل کے خیبر میڈیکل یونیورسٹی نے آج ہمارے پاس 10 جو ہے وہ سرکاری میڈیکل کالج ہیں. اس طرح ہمارے پاس جو ہے ڈینٹل کالج ہیں, پرائیویٹ بھی ہمارے پاس 16 کالج. تو اس وقت ہمارے پاس صوبہ خیبر پختونخوا میں 26 میڈیکل کالج اور ڈینٹل کالجز ہیں, اور 3 ہمارے ساتھ نہیں ہے. جو ایک میڈیکل یونیورسٹی بھی ہے گندھارا میڈیکل یونیورسٹی وہ ہے, اور 2 کالجز جو ہے اس کے بعد ہیں. تو خیبر میڈیکل یونیورسٹی کے آنے کے بعد جو ہے اگر آپ میں موٹی موٹی آپ کو بتاؤں کہ کیا اچیومنٹس ہوئی ہیں ہیلتھ میڈیکل ایجوکیشن میں, تو ہم نے دیکھو پبلک ہیلتھ شروع کیا, میں اس میں پہلا لیکچرر آیا اس میں. تو پبلک ہیلتھ میں آج ہمارے پاس ماسٹر پبلک ہیلتھ ہے, بی ایس ہم نے 4 سال کو شروع کیا, ماسٹر ان ہیلتھ ریسرچ کیا, پی ایچ ڈی پہلی یونیورسٹی ہے 2-3 یونیورسٹیوں میں سے سرکار میں جو پی ایچ ڈی ان پبلک ہیلتھ یہاں پہ, پھر کمیونٹی انڈسٹری میں دیا. اس طرح نرسنگ کا جو شعبہ تھا اس کے اندر صرف جو ہے ڈپلوما ہوا کرتا تھا, یعنی میٹرک کے بعد 3 سال کا ڈپلوما. اس کے بعد اس کو ہم نے بی ایس میں کنورٹ کر دیا, 4 سال کا کورس. پھر ماسٹر انٹروڈیوس کیا, وہ مواعید یونیورسٹی ہے جہاں پی ایچ ڈی ان نرسنگ الحمدللہ پچھلے سال ہمارے پاس اپروو ہوا. فزیوتھراپی ایک بڑا زبردست ایک شعبہ ہے, پوری کے پی میں کوئی کالج نہیں تھا, تو اس کے لیے ہم نے پہلے بی ایس پھر ڈاکٹر آف فزیوتھراپی بنایا, پھر ماسٹرز اس میں شروع کیا, اور پھر وہ اگین یہ واحد یونیورسٹی ہے جس میں پی ایچ ڈی ان فزیکل تھراپی ہمارے پاس اویلیبل ہے. اس طرح ڈاکٹرز کلینیکل سائٹ پہ تو بہت ہیں, لیکن بیسک سائنسز پہ ہمارے پاس کوئی اناٹمی, فزیولوجی, بایو کیمسٹری, اس میں صرف ایم فل پہ کے اوپر لوگ پروفیسر بنتے تھے, لوگ اویلیبل ہی نہیں تھے تو لوگ کراچی لاہور جاتے تھے. ابھی ہمارے سارے شعبوں میں ایم فل, پی ایچ ڈی, اور ابھی ہم نے اتنے پروڈیوس کر دیے ہیں کہ پوری میڈیکل کالج جو ہے وہ پرائیویٹ اور پبلک سیکٹر میں الحمد للہ آپ کمپٹیشن کے لوگ تھرو آتے ہیں. اس طرح پیرامیڈک کا بھی ایک ڈپلوما ہوا کرتا تھا, اور ایک جس کو ہم بولتے تھے کہ پیرامیڈک ہے, میٹرک کے بعد 3 سال کا ڈپلوما تھا, اس کو بھی ہم نے بی ایس بنایا. پھر ہم نے اس میں 12 ٹیکنالوجیز لے کے آئے کہ جی آئی سی یو میں ایک لڑکا یا لڑکی جو ہے وہ 4 سال آئی سی یو میں پیرامیڈک بنے گی, پھر لیب میں, پھر ڈینٹسٹری میں, پھر کارڈیالوجی میں, پھر سرجری میں, اسی طرح یہ. تو اس کے بعد پھر میڈیکل ایجوکیشن ہم نے بنا, آپ اچھے ڈاکٹر تو ہو سکتے ہیں, اچھے نرس ہو سکتے ہیں, کیا آپ اچھے ٹیچر بھی ہیں؟ اس کے لیے ہم نے سرٹیفکیٹ کا کورس بنایا, پھر ماسٹر کا بنایا, اب اس میں پی ایچ ڈی بھی کر رہے ہیں. تو اس طرح ہم نے ہیلتھ کے وہ شعبے جو کہ سسٹم میں نہیں تھے اس کے اندر ہم نے باقاعدہ ایک پلاننگ کے تھرو پر اس گیپ کو فل کیا. ابھی الحمدللہ ہم نے اس پورے سسٹم کے اندر فل کر کے یہ سارے شعبے جو ہیں اس کو مکمل کیا. تو ایک بڑا انتہائی زبردست کردار ہے. پھر میڈیکل کے داخلے جو ہیں وہ ٹیسٹ سے لے کے داخلے تک وہ پبلک کے, پرائیویٹ کے یہاں ہوتے ہیں,
BS کے داخلے یہاں پہ ہوتے ہیں. پھر ہم نے ایک جال بنایا پورے پیرامیڈیکل اور نرسنگ کا. ہمارے پاس جب ہم نے شروع کیا ہمارے پاس صرف 50 سیٹیں تھیں نرسنگ کی. ابھی الحمدللہ یہ میں نے 3 سال کے اندر ایسا ہم نے کیا سب نے مل کے کہ ہم نے KMU کے 5 نرسنگ کالجز بنائے اور ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے 9 کالجوں کو ریکگنائز کرایا ہے نرسنگ میں. تو ابھی ہمارے پاس جو 100 نرسیں یا 150 نرسوں کا بی ایس تھا ابھی اس سال ہمارے پاس 8000 تک ہم اس تعداد کو پہنچائیں. اس سے بھی زیادہ ضرورت ہے. تو انشاءاللہ ایک بہت بڑا ایک سرکاری ادارہ ہے اور قوم کی خدمت کر رہا ہے اور آگے بھی اس کا بڑا فیوچر میں دیکھ رہا ہوں. KMU کے کچھ کالجز ہم نے بنائے, نرسنگ کالج اور الائٹ کالج. اب اس میں ایک حکومت پاکستان نے جو سروے کیا ہیومن ریسورس فار ہیلتھ HRH پالیسی ہم اسے کہتے ہیں, یہ پالیسی جب بنائی اس پالیسی میں انہوں نے کہا کہ ہمیں 9 لاکھ نرسز چاہیے اور 2030 تک ہمیں 3 لاکھ نرسز چاہیے. اب جب ہم نے شروع کیا ہمارے پاس صرف 50 سیٹیں تھیں. اب کہاں کا ٹارگیٹ 3 لاکھ کا اور 9 لاکھ کا. WHO کہتی ہے عالمی ادارہ صحت کے ایک ڈاکٹر کے اوپر 4 نرسز اور پیرامیڈک ہونے چاہیے. ہمارا الٹ ہے, ہمارا 4 ڈاکٹروں کے اوپر 1 نرس ہیں اور 1 لائڈی. تو ہم نے یہ کالج بنایا کرم کے اندر, ایک کالج بنایا. اب کرم کا بچہ جو ہے وہ پشاور تو نہیں آ سکتا. اسی طرح ہم نے سوات کے اندر بنایا, اس میں ابٹ آباد کے اندر بنایا, اس کے اندر یہ کوہاٹ کے اندر بنایا. تو ہم نے وہ جگہ, یہ ہمارے پاس کوئی 5-6 کالجز ہیں جس کے اندر, اور اس میں ہم نے فوکس کیا ہے الائڈ ہیلتھ سائنسز کا اور نرسنگ کا. اور اس کے اوپر ہم دیکھ رہے ہیں کہ یار ابھی بھی کافی ضرورت ہے. تو ایک تو افیلیٹڈ انسٹیٹیوٹ ہے, جو افیلیٹڈ ہے وہ تو ہمارے پاس آخری باری آتی ہے. وہ پہلے پاکستان نرسنگ کونسل اس کو ریکگنائز کرتا ہے, پھر ہائر ایجوکیشن ریگولیٹری اتھارٹی ہیرا, پھر ہیلتھ فاؤنڈیشن ڈپارٹمنٹ کا, اس کے بعد ہمارے پاس نمبر آتا ہے. تو جتنا ریکگنائز کرتے جاتے ہیں ہمارے پاس دیتے ہیں. ہمارے اپنے جو ہے یہ 5-6 کالجز ہیں, وہ بھی نرسنگ اور پیرامیڈک کی ڈگری, اور اس میں 50-50 سیٹیں ہیں. جی پرووینشل. باقی جو PMDC جہاں سے میڈیکل کا انٹری ٹیسٹ کراتی ہے وہ میڈیکل یونیورسٹیز کراتی ہے, ایڈمیٹنگ میڈیکل یونیورسٹی اسے بولتے ہیں. صوبہ خیبر پختونخوا میں KMU جو ہے وہ میڈیکل یونیورسٹی ہے, لیکن یہاں پہ ایک یہ آ رہا تھا کہ ایٹا جو آرگنائزیشن ہے وہ ٹیسٹ کراتی تھی اور ہم مل کے اس کے ساتھ کرتے. اس دفعہ پروینشل گورنمنٹ نے اور کیبنٹ نے اور شکایات بہت آئی کہ ایٹا کے ٹیسٹ میں کوئی بلو ٹوتھ اور وغیرہ سے, تو انہوں نے اس کو کینسل کیا. ہمیں ذمہ داری دی ایک دو مہینے سے بھی کم تھا. ہم نے حکومت کے ساتھ مل کے زبردست طریقے سے اللہ نے کرم کیا کہ وہ ٹیسٹ آیا اور بڑے ایک ٹرانسپیرنٹ طریقے سے ٹیسٹ آیا. اس کے اوپر جو کیسز ہیں سارے عدالت نے, حکومت نے اس کو انڈورس کیا, PMDC نے انڈورس کیا, زبردست طریقے سے ہوا. پھر ہم نے سارے میڈیکل کالج کے اندر جو MBBS کی اور BDS کی سیٹیں بر وقت مکمل کی. 31 تاریخ سے پہلے ہم نے, 31 جنوری سے پہلے ہم نے, دسمبر تک ہم نے پورے کمپلیٹ کر لیا. پھر باری آئی پرائیویٹ کی. تو ایک وہ ہوتا ہے کہ یار پرائیویٹ کالجز میں لوگ ڈونیشنز دیتے ہیں, ایک الزام آتا رہا ہے. تو اس دفعہ ہم نے پرائیویٹ میڈیکل کالج کو مل کے ہم نے وزیر اعلیٰ ہاؤس میں ان کو مدعو کیا. ہم نے سارے جو مالکان تھے جو پرنسپل ہیں ان کو بھی کہا, ہم نے کہا یہ الزام ایسے آتا ہے تو کیوں نہ ہم اس کو بھی سینٹرلائز کریں. تو اللہ کا کرم ہوا کہ اس دفعہ ہماری MBBS اور BDS کے سارے داخلے جو ہے وہ ایک سینٹرلائز طریقے سے, ہر ایک کو اپنا حق ملا. یہاں سے ہم آفر لیٹر دیتے ہیں, وہ جا کے پرائیویٹ ڈینٹل اور میڈیکل کالج میں. ابھی اس وقت جو میں بات کر رہا ہوں تو ہمارے سارے ڈینٹل کی سیٹیں MBBS کی سیٹیں فیل ہیں. 1-2-4 سیٹیں ہماری رہ جاتی ہے, اس کو ہم فالو اپ کرتے ہیں سیم میرٹ لسٹ سے. تو بہت زبردست طریقے سے, اچھے طریقے سے میرٹ کی بنیاد پہ, میرٹ کم چوائس کی بنیاد پہ یہ مکمل ہوا. جی تو ہر ادارہ دنیا میں میڈیکل سائنسز میں چینجز اتنی آ رہی ہے کہ روزانہ کے حساب سے نئی نئی ایجادات ہو رہے ہیں. تو ریسرچ جو ہے اس تحقیق کے بنیاد پہ ہم خیبر میڈیکل یونیورسٹی نے جتنے گرانٹس لیے ہیں وہ پورے پاکستان میں ابھی یعنی میں کروں کا آغا خان یا آغا خان سے مل جل کے تقریباً اتنی ہی گرانٹ ہمیں ملے ہیں, بلینز آف روپیز ہمیں ملے ہیں. وہ سارے ہم نے جیتے ہیں ہماری ریسرچرز نے UK اور US وہاں سے الحمدللہ. ابھی اس لیے ہم اگر فائنینشیل پوزیشن اگر آپ اس یونیورسٹی کے دیکھیں تو حکومت کے ساتھ پیسوں کی بھی انتہا کمی ہے. تو یہ واحد یونیورسٹی ہے جس میں حکومت خیبر پختونخوا 1 روپیہ نہیں دیتی.
फेडरल एचईसी वाले पैसे हमें देते हैं और हम इतना कमा रहे हैं, हमारे पास इतने पैसे हैं नहीं, अभी पेंशन में हमारे बड़े पैसे की कमी है, लेकिन यह है कि इतना हम कमा रहे हैं कि हम खुद जो है यूनिवर्सिटी को चला रहे हैं। और उसकी वजह यह कि हमने कुछ एक्सपेंसेस कम किए, हमने जितने भी जेनिटोरियल स्टाफ हैं यानी क्लास फोर ये जो लेबर ये वाली स्टाफ, ये हमने आउटसोर्स कर दिए। हम अभी तक हमने ये 3-4 साल हो गए, हमने कोई भी क्लास फोर एक भी भर्ती नहीं किया। हमने सिक्योरिटी गार्ड को भी ऑलरेडी आउटसोर्स किया, सफाई वालों को भी आउटसोर्स किया और हमने पेंशन ख़त्म कर दी। हमने इस यूनिवर्सिटी के अंदर सीपी फंड की पॉलिसी और फिक्स टर्म की पॉलिसी लाई, इसलिए कि हम आगे देख रहे हैं कि हुकूमत के साथ पैसों की कमी है, हायर एजुकेशन के साथ पैसों की कमी है, तो इस मॉडल पे हम काम कर रहे हैं कि एक वक्त ऐसा आए कि इसको किसी चीज़ की ज़रूरत ना हो और ये यूनिवर्सिटी ख़ुद अपने पाँव पर खड़ी हो। और अभी भी है इंशाल्लाह और आगे और करें तो आगे मनसूबे में हमारा एक हमारा अस्पताल बन रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। विद इन द यूनिवर्सिटी कैंपस के अंदर ये पहला यूनिवर्सिटी अस्पताल होगा, ये तकरीबन 300 बेड का अस्पताल है। इसमें हमें इनिशियल पैसे हायर एजुकेशन कमीशन ने 100 करोड़ रुपए हमें दिए हैं, बाकी 100 करोड़ हमने खुद अपने लगाए हैं, बाकी इतने करोड़ हम अपने और कर रहे हैं और हम हेल्थ डिपार्टमेंट से और हुकूमत से भी अभी इसके पास लेके जा रहे हैं। इसका इफ्तिताह इंशाल्लाह 2-2.5 महीनों में ये हो जाएगा, अभी उसमें तैयार हो गया। और ये एक इस सूबे के लिए खैबर मेडिकल यूनिवर्सिटी का एक तोहफा है कि इसको हम 300 बेड का एक अस्पताल जिसमें प्रोविंशियल हुकूमत के कोई पैसा नहीं लगा वो हम लगा रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। इसमें प्रोविंशियल गवर्नमेंट से भी हमारी रिक्वेस्ट होगी कि इसमें और इक्विपमेंट्स दें, इसमें हम ह्यूमन रिसोर्स में हमारे साथ हेल्प करें। और ये एक ऐसा स्टेट ऑफ द आर्ट अस्पताल होगा जो कि बिल्कुल सरकारी की तरह मुफ्त नहीं होगा लेकिन प्राइवेट की तरह महंगा भी नहीं होगा, ये बीच में इसका होगा। और इसमें हम शुगर का एक बड़ा ज़बरदस्त वो बना रहे हैं, इसमें कैंसर का एक बहुत बड़ा वार्ड है, इसमें दिमागी अमराज का एक बहुत बड़ा वार्ड है, इसमें रिहेबिलिटेशन का और फिजियोथेरेपी का एक बहुत वार्ड है। तो इंशाल्लाह आप देखेंगे कि ये इस सूबे के लिए एक बहुत बड़े मायारी वो होगा। इसके साथ भी हमारे एक मेडिकल कॉलेज जो है वो एक बिल्डिंग पूरा स्वात के अंदर उसमें काम हो, इंटरनेशनली हम काबुल के साथ हमारे कैंपस जो है उसमें हुकूमत ने हमें उसकी मंजूरी दी है। अभी भी आपके आने से थोड़ी देर पहले जो उसके काउंसलर साहब आए थे वो हमने अभी इंशाल्लाह वो तकरीबन उन्होंने हमें जगह भी दी है और उसके साथ मिलके हम पहला जो इंटरनेशनल कैंपस है काबुल और केएमयू का कम्बाइन एक कैंपस इंशाल्लाह वो जैसी नई हुकूमत आएगी तो हम इसका इफ्तिताह करेंगे। इस तरह हमारे पास इस दफ़ा जो है हमने ऑनलाइन कोर्सेज कुछ भी किया जिसमें यूके से लोगों ने अप्लाई किया, गल्फ के अंदर से उन लोगों ने अप्लाई किया, तकरीबन हमारे पास कोई 200-250 लोगों से ज़्यादा मास्टर और एमफिल के कोर्सेज में बाहर के लोग आ रहे हैं। तो मैं इसको देख रहा हूँ कि ये खैबर मेडिकल यूनिवर्सिटी का इसके साथ थोड़ा वो रखा गया, थोड़ी मदद की गई, तो मैं इसको इस पूरे रीजन का 5 साल में सबसे बड़ा एक ऐसे इदारा देख रहा हूँ जिस पे हम सब फ़ख्र करेंगे, एक सरकारी इदारा होगा और पूरा रीजन इस पे फ़ख्र करेगा। जी हम ये कह रहे हैं कि जो हेल्थ केयर वर्कर हैं हमारे पास तकरीबन 3000 हम डॉक्टर ले रहे हैं, तो 3100 के करीब डॉक्टर ले रहे हैं। इसी तरह हम कोई 10000 तक के करीब हम एलाइड हेल्थ साइंसेज और नर्सिंग में लोग रहे हैं। हमारा पैगाम तो ये है कि आपको अल्लाह ने इस काम के लिए चुना है, ये बड़ा आजिज़ी वाला काम है और आप इस माशरे के आप करीम हैं, आप सबसे बेहतरीन दिमाग हैं, तो आप अपने आप को इस सांचे में डालें कि एक गरीब मुल्क है और इस गरीब मुल्क में आपके साथ आपकी कदर भी शायद ना हो इन लोगों के पास, इनको पता ही नहीं है आपकी कदर का, लेकिन आपको तो अपना पता है। हम ये कहेंगे कि आप बेहतरीन तालीम हासिल करें, हम आपके लिए करिकुलम हमने मुकम्मल चेंज कर दिया, एक मॉड्यूलर करिकुलम लाए, अभी हम इम्तिहान आपसे कंप्यूटर के थ्रू लेंगे, अभी आगे जो आपका इम्तिहान होगा वो पेपर बेस्ड नहीं होगा, इसलिए कि बहुत चेंजेस आ रही हैं दुनिया के अंदर, रोबोट्स आ रहे हैं, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आ रहे हैं। हम आपसे भी चाहेंगे कि आप ट्रेडिशनल वे से, आपके ऊपर चैलेंजेस बहुत हैं, जब आप 5 साल मुकम्मल करके आएंगे तो ये मेडिकल साइंसेस ऐसा बिल्कुल नहीं होगा, आपके पास एक रोबोट बैठ के एक डॉक्टर की सीट पे बैठा होगा, एक रोबोट ऑपरेशन कर रहा होगा, मशीन कंप्यूटर डायग्नोस्टिक कर रहा होगा, तो आपके चैलेंजेस बहुत डिफरेंट है, आपके ट्रेडिशनल चैलेंजेस से बहुत मुख्तलिफ हैं। आपने अपने आप को उसके लिए तैयार करना होगा, हम आपके साथ हैं और आप बेहतरीन हिम्मत करें और इस तरह इंशाल्लाह आगे इस फील्ड को लेके चले। जज़ाकुमुल्लाह।